हेलो एवरीवन। आज इस वीडियो के ज़रिए मैं एक ख़ास मौजू को ज़ेर बहस लाना चाहता हूँ। ये एक बहुत ही अज़ीज़ ने मुझे ये सवाल किया है और कहा है कि मैं अपनी राय इस पर दूँ या कलाम की रोशनी में इसे बयान करने की कोशिश करूँ। और वो इशू ये है कि कुछ लोग किसी को देखकर ये कहना शुरू कर देते हैं कि फ़लाँ रूहानी है या फ़लाँ रूहानी नहीं है। यानी किसी शख्स को देखकर उसकी कोई शायद कमी हो या किसी और वजह से देखकर उसको गैर रूहानी करार देते हैं। तो सवाल ये है कि रूहानी कौन है और गैर रूहानी कौन है। तो मैं रूहानी के ताल्लुक़ से पहले बात करता हूँ। मेरे नज़र में या मेरे मुताला के मुताबिक कलाम मुक़द्दस की रोशनी में जैसे मैं देखता हूँ वो ये है कि हर वो शख्स जो आज के दौर में यीशु मसीह को निजात दहिंदा कबूल करता और उसके कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करता है और जिसमें रूह के फल हैं, जिसमें पौलुस कहता है कि रूह के फल हैं मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म और परहेज़गारी। इस तरह की जो फल हैं, ज़रूरी नहीं सारे फल एक ही शख्स में हों एक ही वक्त में, लेकिन ये एक सादा सी लिस्ट है और ये एग्जॉस्टिव भी नहीं है। तो ये चीज़ें अगर किसी शख्स में मौजूद हैं और वो यीशु मसीह के साथ जुड़ा हुआ है, रिलेशनशिप में है और उसकी पैरवी करने की कोशिश करता है, तो मेरी दानिश में वो रूहानी शख्स है। अब कुछ लोग दूसरे लोगों को गैर रूहानी इसलिए कहते हैं कि वो उनमें शायद वो कोई कमी देखते हैं इंसानी तौर पर, तो वो उन्हें गैर रूहानी कहते हैं। और अक्सर गैर रूहानी लोग वो कहते हैं जो अपने अंदर जो चीज़ है वो देखकर दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं जो शायद दूसरे में नहीं है और उसकी बुनियाद पर फिर उन्हें गैर रूहानी कहते हैं। तो अर्ज़ यह है जी कि किसी को इस तरह से जज करना दुरुस्त नहीं है, ये कलाम मुक़द्दस के मुताबिक नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, मैं 2-3 का जिक्र करता हूँ। पहली बात कि किसी की कमी देखकर उसे गैर रूहानी करार देना ये दुरुस्त नहीं है। अगर हम लोगों की कोई 1-2 कमी देखकर उनको गैर रूहानी करार दे दें तो सिवाय यीशु मसीह के कोई शख्स ऐसा दुनिया में नहीं आया या पैदा नहीं हुआ या अभी मौजूद नहीं है जिसमें कमियां या कमज़ोरियां ना हों। आप किसी भी बाइबल के किरदार को उठाकर देख लें, इब्राहिम को देख लें, इसहाक को, याकूब को, मूसा को, दाऊद को, सुलेमान को, इस तरह के और बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं। नया नामे में पतरस को देख लें, पौलुस तो यहाँ तक कहता है कि जो कुछ मैं करना चाहता हूँ वो नहीं कर पाता और जो नहीं करना चाहता वो कर पाता हूँ, हाय मैं कैसा कमबख्त शख्स हूँ। तो क्या उनकी कमियों की वजह से हम उन्हें गैर रूहानी करार दे दें? यकीनन कोई शख्स ऐसा नहीं करना चाहेगा। तो पहली बात ये कि इस तरह से किसी की कमी को देखकर उसे फ़ौरन गैर रूहानी करार देना दुरुस्त नहीं है। दूसरी बात ये कि जब हम किसी को गैर रूहानी कहते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम अपने आप को रूहानी करार देते हैं। यानी जो चीज़ हम में है वो दूसरे में नहीं है, तो वो एक मेयार बन जाता है उसको रूहानी या गैर रूहानी कहने का। तो मैं ये समझता हूँ कि ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये स्पिरिचुअल एरोगेंस या प्राइड के ज़ुमरे में आता है। ये घमंड, रूहानी घमंड के ज़ुमरे में आता है। तो घमंड जो है किसी तरह का भी जो है वो है खुदा को नापसंद है। मगरूर का खुदा मुकाबला करता है, इसलिए ये बात किसी के बारे में यूं ही कह देना ये दुरुस्त अमल नहीं है। तीसरी बात ये कि यीशु मसीह ने वाज़ेह तौर पर ये कहा है कि किसी को जज न करें, जज नॉट लेस्ट यू बी जज्ड। किसी का इस तरह से इसको जज न करें कि आपको भी जज किया जाए। उर्दू में इसका तर्जमा ऐब जोई किया गया है। ऐब जोई मत्ती के इंजीली बयान के 7वें बाब की पहली आयत में लिखा है कि ऐब जोई ना करो
تمہاری بھی عیب جوئی نہ کی جائے، کیونکہ جس طرح تم عیب جوئی کرتے ہو اسی طرح تمہاری عیب جوئی کی جائے گی، اور جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی سے تمہارے واسطے ناپا جائے گا۔ اب کوئی شخص نہیں چاہے گا کہ ہمیں کوئی جج کرے، تو اگر یہ نہیں چاہتے تو پھر دوسروں کو بھی جج نہیں کرنا چاہیے۔ اور جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ یہ جو ہے گھمنڈ کے زمرے میں آتا ہے، اس لیے خدا مغرور کا مقابلہ کرتا ہے۔ تو یوں ہمیں یہ روحانی نہیں غیر روحانی نہیں کہنا چاہیے کسی کو، کسی ایک وجہ سے، کیونکہ جو شخص روحانی ہے اس کو شاید ایک نعمت ملی ہے اور دوسرے کو اسی روح سے دوسری نعمت ملی ہے۔ پولس رسول اپنے ایک خط میں، کرنتھیوں کا نام پہلا خط ہے، اس کے 12ویں باب میں وہ نعمتوں کی بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ نعمتیں اور خدمتیں طرح طرح کی ہیں مگر خداوند ایک ہی ہے، اور تاثیریں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خدا ایک ہی ہے جو سب میں ہر طرح کی تاثیر پیدا کرتا ہے، لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ ایک کو روح کے وسیلے سے حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے اور دوسرے کو اسی روح سے علمیت کا کلام، کسی کو اسی روح سے ایمان اور کسی کو اسی روح سے جو ہے شفا دینے کی نعمت، کسی کو معجزوں کی قدرت، کسی کو نبوت، کسی کو روحوں کا امتیاز، کسی کو طرح طرح کی زبانیں اور کسی کو زبانوں کا ترجمہ۔ تو یوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی ورائٹی ہے، ایک ہی روح جو ہے یہ نعمتیں ادا کرتا ہے۔ تو اگر کسی شخص کے پاس شفا کی نعمت ہے اور دوسرے کے پاس علمیت کی نعمت ہے، وہ اسی روح سے ہے، لہٰذا شفا دے جس کے پاس شفا کی نعمت ہے وہ دوسرے کو یہ تو کہہ سکتے جی وہ عالم تو اچھا ہے، علمیت کا کلام تو اس کے پاس ہے وہ، لیکن وہ روحانی نہیں ہے۔ تو پالوس رسول اس سلسلے میں کہتا ہے کہ یہ درست بات نہیں ہے۔ اگر کسی کے پاس فرق نعمت ہے، کسی کے پاس حکمت کا کلام ہے، تو اس کے پاس غیر زبانیں نہیں ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ روحانی نہیں ہے۔ اس لیے یہ روحانی یا غیر روحانی کے چکر میں اس طرح سے نہ پڑیں اور اس طرح کے فتوے دینے سے گریز کرنا چاہیے۔ اب کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ جی آپ کہتے ہیں کہ جج نہ کریں، یسوع مسیح نے کہا ہے یوحنا کی انجیل بیان کے جو ہے 7ویں باب کی 24ویں آیت میں بھی یسوع مسیح نے کہا ہے کہ کسی کو اس طرح سے جج نہ کریں۔ میں آپ کی خدمت میں پڑھتا ہوں، 7واں باب 24ویں آیت لکھا ہے، ظاہر کے موافق فیصلہ نہ کرو بلکہ انصاف سے فیصلہ کرو۔ تو سوال یہ ہے کہ ہم پھر غلط تعلیم کو یا دوسری ایسی چیزوں کو جو کسی شخص میں ہو سکتی ہیں غلط، تو ان کو کس طرح سے، کیا ان کو بھی جج نہیں کرنا چاہیے؟ تو عرض یہ ہے جی کہ پالوس کہتا ہے کہ روحوں کا امتیاز یہ خدا کی طرف سے نعمت ہے، اور اس کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ خدا ہمیں امتیاز کی روح دے۔ میں نے اپنی زندگی میں 3 چیزوں کے لیے دعا کی ہے، اور وہ یہ ہے، پہلا کہ حکمت کا کلام، دوسرا امتیاز کی روح، اور تیسری چیز کہ خدا کبھی مجھے مغرور نہ بنائے۔ اب مجھے دوسری نعمتیں جو ہیں وہ اپنی اندر اہمیت کی حامل ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے ضروری تھیں اور ہیں، اور اسی کے لیے میں دعا کرتا ہوں۔ اس لیے کہ اگر روحوں کا امتیاز ہے تو پھر آپ غلط تعلیم کا اور صحیح تعلیم میں فرق کر سکتے ہیں، آپ کسی غلط راہ پر جانے سے بچ سکتے ہیں، اور اسی طرح سے اور بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں، کیونکہ خدا نے آپ کو امتیاز کی روح دی ہے۔ اور آج کے دور میں سمجھتا ہوں اگر کسی شخص کو کسی بہت نعمت کی ضرورت ہے، اگرچہ ساری نعمتیں اہمیت کی حامل ہیں، لیکن امتیاز کی روح کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ روحانی گھمنڈ سے بچیں، بلکہ اپنے آپ میں دیکھیں اور اپنے آپ کو درست کر کے اپنی روحانی افزائش اور نشوونما کے لیے کوشش کریں اور خدا سے اس کے لیے مدد مانگیں، بجائے اس کے کہ آپ دوسروں پر فتوی جاری کریں کہ کون روحانی ہے یا کون غیر روحانی ہے۔ تو مختصر یہ کہ ہر وہ شخص جو یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہے
اور اپنی زندگی کو اس کے تابع کر دیتا ہے، اپنی سلیب اٹھا کر اس کے پیچھے چلتا ہے، وہ روحانی ہے۔ اس میں نعمتیں فرق ہو سکتی ہیں ہم سے، لیکن اس فرق کی بنیاد پر ہمیں کسی کو روحانی یا غیر روحانی ہونے کا سرٹیفکیٹ نہیں دینا چاہیے، یا نہ اس پر ایسا کوئی فتویٰ جاری کرنا چاہیے۔ امید ہے اس کے وسیلے سے آپ کی کچھ رہنمائی ہوئی ہوگی۔ یہ مختصر سی ویڈیو ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں کہی جا سکتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کے لیے یہی کافی ہے۔ اس پر سوچیں اور فتوے دینے سے گریز کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔